بسم الله سرویس کر رہے ہیں بھائی منظر عباس دویا صاحب اللہ حامی الناصر علی شمر عباس کو کر لالی آیا نہیں ہے کتے چانتی نہیں ہے بسم اللہ کوکر صاحب آوڑی ہے آوڑی آوڑی ہے آوڑی آوڑی ہے بڑا منتی کو شامنی رکھنے دی بدلا Thank you.
لكن Thank you.
بسم الله جناب علي صاحب اودي آيا مسلم قانوني آلا جاگا جاگا کھوکھرا جاگا آئے آئے هاني هاني روی گروب دے بابا شیر جناب تشریف فرما شیر ریاض صاحب اسکر مسکر بھی صاحب کیا بات ہے زندہ باد ملک صاحب بہت اچھی پوائنٹ ہوئی پروفیسر مار بھائی مراد سے پوائنٹ ہوئی ترتالی چھتی ترتالی چھتی شاباش